ہمارے خیال میں ٹورزم کو اس لیے کھولنا چاہیے کہ وہ علاقے جدھر ٹورزم صرف 3-4 مہینے ہوتے ہیں گرمیوں کے, جدھر لوگ ان کا روزگار ٹورزم کی وجہ سے ہوتا ہے, اگر وہ ہم نے یہ 2-3-4 مہینے چلے گئے اس کے لاک ڈاؤن کے اندر جو ایریاز ہم نے بند کیے ہوئے ہیں, تو وہ لوگوں کو اس کے بعد سردیوں میں تو کوئی آمدنی نہیں ہوتی, تو اور ان علاقوں میں غربت ہو جائے گی. ریسنٹلی گورنمنٹس کی جو پالیسیز کی وجہ سے نا بہت سارے لوگوں میں ایک امید کی لہر آ گئی, اور ہر ایک نے جو ہے نا چھوٹے سے لے کے بڑے پیمانے تک انویسٹمنٹ شروع کیے, جس میں ہوٹلس کے لون ہیں, کچھ لوگوں نے کچھ ریسٹورینٹس بنائے, کچھ لوگوں نے کچھ اپنے کیبنس بنائے, کچھ نے ہوٹلس بنائے, کچھ لوگوں نے ٹرانسپورٹس میں انویسٹمنٹ کیا ہے. تو اس سال ابھی بیڈ لک کی جیسے ہماری بلوسم کے اسٹارٹنگ ہی میں جو ہے نا کرونا کی جو ہے نا وہ کیسز آ گئے, اور اسی وجہ سے لاک ڈاؤن کی وجہ سے 1 روپے کسی نے نہیں کمایا ابھی تک, تو اس کی امپیکٹ بہت زیادہ ہے یہاں پہ. تو میرے حساب سے ٹوریزم پہ بین ہونا چاہیے. اگر ہم ٹوریزم کو کھول دیتے ہیں تو اس سے کافی نقصان کا ہمیں سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. یہ جو ایک پورا سیزن چلتا ہے ٹوریزم کا یہاں پہ, وہ تقریباً آدھے سے زیادہ گزر چکا ہے. تو ایسے حالات میں مجھے نہیں لگتا کہ ہوٹل مالکان اور جو دوسرے لوگ اس کاروبار سے وابستہ ہیں وہ ایس او پیز کو برقرار رکھ سکیں گے. So I do think that it's a good thing that the government said no one is allowed to come here. I think that's what we need at this point, because I don't think it's possible to expect tourists to be responsible in Pakistan. People aren't even responsible enough to keep natural places clean, let alone follow a bunch of SOPs. ابھی کرونا آیا ہوا ہے, یہ ماسک باندھا ہوا ہے, کیا کرے؟ یہ سارا سب کچھ ٹپ ہے, کچھ بھی نہیں ہے. 1970 سے ہم چلا رہے اس کو, لیکن سال بہت مشکل ہے, بہت کمزور ہے, بند ہے اور ڈال